السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ القریش کی مشق کرنی ہے. معمول کی طرح پہلے حجر کی صورت میں آپ کو پڑھ کے سنائیں گے, پھر انشاءاللہ آپ کی آسانی کے لیے ان کے سپیلنگ کرنا یعنی ہجے کرنا آپ کو سکھائیں گے تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو. ناظرین, اگر ڈیلی بیس پر ہماری ان ویڈیوز کو جو 10 سے 15 منٹ کی ہوتی ہیں اگر آپ بغور سماعت کریں گے, سیکھیں گے, تو آپ بہت عمدہ طریقے سے قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں. تو لہذا آج ہم نے سورۃ القریش کی مشق کرنی ہے. ناظرین, سبق کا آغاز کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں, بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. تو آئیے ناظرین, آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو سورت کا نام بتاتے چلیں, سورۃ قریش مکیہ. ناظرین, یہ سورۃ تا پیش تو, اس کے بعد ہے قاف پیش قورا یا زبر ری قورائی, سورۃ قریش مکیہ. اس کو آپ یوں بھی پڑھ سکتے ہیں, اور اس کا جو دوسرا طریقہ ہے پڑھنے کا, آپ سورۃ تل بھی پڑھ سکتے ہیں, الف لام بھی اس میں لگا کر پڑھ سکتے ہیں, سورۃ القریش مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لإيلاف قریش, إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. آئیے ناظرین سپیلنگ کرنا سکھاتے ہیں. لام زیر لی. ناظرین, آپ یہ دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے دو زیر ہیں, ایک زیر جو ہے اس لام کی ہے, اور دوسری جو زیر ہے یہ اس الف کی ہے. تو الف کے نیچے جب زیر آئی تو ہم نے الف زیر ای نہیں پڑھنا, حمزہ زیر پڑھنا ہے. لام زیر لی, حمزہ یا زیر ای, آگے یا آنے کی وجہ سے یا مدہ ہو گیا, حمزہ یا زیر ای, لی ای. لام کھڑا زبر لا, لإيلاف فازر في, لإيلاف قاف بسق را يا زبر رائي. نرمی سے ادا کرنا ہے کیونکہ یہ یا لین ہے. قرائی شین دو زیر شین, لإيلاف قرائش. وقف کریں گے تو شین کو ساکن کر دیں گے, وقفاً اس طرح پڑھیں گے, لإيلاف قريش, لإيلاف قريش. آگے سپیلنگ کرتے ہیں. حمزہ کھڑا زیر ای, لام کھڑا زبر لا, لام کھڑا زبر لا, ایلا فازر فی, ایلا فی. ناظرین, یہ حمزہ کے نیچے کھڑا زیر ہے اس لیے ہم نے اسے کھینچ کر پڑھا, اور لام کے اوپر کھڑا زبر ہے ایلا. اب فا کے نیچے ایک زیر ہے, ہم نے فا کو نہیں کھینچا کیونکہ اس کے نیچے صرف زیر ہے, آگے یا ہوتی پھر پڑھتے ہم ایلا فی. تو لہٰذا اسے ہم نے اس طرح پڑھنا ہے, ایلا فی. حامیم زیر ہم, ایلا فی ہم. را حا زیر رح, لام زبر لب رح لب, تاشین زبر تش رح لتش, شین زیر شیب رحلت الشیب, تا الف زبر تا, اس کے اوپر مد ہے,
جسے مد متصل کہا جاتا ہے، تین چار پانچ الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھتے ہیں، حمزہ زیر ای، ایلافہم رحلت الشتاء، واو صاد زبر وص، صاد یا زبر صائی فازر فی، وصائی فی، وقفاً جب وقف کریں گے یعنی وقفاً اس طرح پڑھیں گے، وصائف فا کو ساکن کر کے. آئیے دوبارہ یہاں سے مشق کروا دیتے ہیں. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. دوبارہ پڑھتے ہیں، لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ، ملا کر جب پڑھیں گے تو شین کے نیچے جو دو زیر ہیں وہ پڑھیں گے، لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ. تو آئیے ناظرین آگے پڑھتے ہیں پہلے حجر کی صورت میں، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. آئیے سپیلنگ کرتے ہیں، فَلَامْ زَبَرْ فَلْ، يَا عَيْن زَبَرْ يَعْ، فَلْيَعْ بَپِشْبُ، فَلْيَعْبُ دَال وَوْ پِشْ دُو وَوْ مَدَّ کے ساتھ، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ زَبَرْ رب با زبر با رب، فليعبدوا رب ها كر زبر ها، ذال لام زبر ذل. ناظرین آپ نے ذال کو ادھر لام کے ساتھ ملانا ہے، ذال لام زبر ذل، ها ذل با یا زبر بائی تازر تی بیتی، فلیعبدو رب هذا البیت، وقفاً اسی طرح پڑھیں گے تا کو ساکن کر کے، فلیعبدو رب هذا البیت الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. آئیے ناظرین یہاں سپیلنگ کرتے ہیں، ناظرین پچھلی آیت کو اس آیت کے ساتھ جب آپ ملا کر پڑھیں گے تو تا لام زیر تل لام زبر لا تل، یعنی فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي، اور جب وقف کر دیں گے تو تا کو ساکن کر دیں گے اور پھر اس الف کے اوپر زبر لگائیں گے، سپیلنگ کے دوران حمزہ پڑھیں گے کیونکہ اس کے اوپر زبر آ جائے گی، حمزہ لام زبر ال لام زبر لا، اللہ ذال یا زیر ذی، ایک تو یہاں یا مدہ ہے اور اس کے اوپر مد منفصل ہے، چھوٹی مد ہے، ڈھائی سے تین الف کے برابر یعنی اس کی مقدار ہے اس کو کھینچ کر پڑھنے کی، الذی حمزہ طا زبر اط، عین زبر اب، میم زبر مب، اطعم ہا میم میم پیش ہم، یعنی اس میم کا اس میم میں ادغام ہو رہا ہے، اطعمهم، غنہ بھی کریں گے، الذي اطعمهم میم نون زیر من، جیم واو پیش جو، عین واو دو زیر عیو،
واو زبر و حمزه کڑا زبر ا و ا میم زبر م نون زبر ن و ا مانا ها میم میم پیش هم و آمن هم الذي أطعمهم من جوع وآمنهم ميم نون زير من خاء واو زبر خو فادو زير فين خوفين وقف کریں گے تو فا کو ساکن کر دیں گے. آئیے دوبارہ یہاں سے مشق کرتے ہیں. الذي اطعمهم من جوع. ناظرین آپ یہاں وقف کریں تو پھر عین کو بھی ساکن کر دیں گے اور جب ملا کر پڑھیں گے تو دو زیر پڑھ جائیں گے ملا کر. الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. ناظرین اگر آپ اسی طرح ہم سے آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیجئے, ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجئے. جزاک اللہ خیرا.